फाइनल। और फाइनल के लिए दो टीमें आमने सामने हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात सना मुबीन और समिया, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर अदील कमर और अनम जहरा। जीतने वाली टीम के लिए ट्रॉफी है और 40,000 रुपया कैश है, और दूसरे नंबर पर रहने वाली टीम के लिए 25,000 का कैश है जी। चूंकि आज फाइनल है, फैसला हमने अपने हाथ में नहीं रखा। पाकिस्तान के दो नामवर शेर अदब की हस्तियां हैं, उनको दावत दी है। मेरे सामने तशरीफ फरमा है अफशां सज्जाद। मजे की बात है, ये अंग्रेजों को उर्दू पढ़ाती हैं। और इनके साथ तशरीफ फरमा है एजाज कुंवर राजा। इससे पहले कि मैं मुकाबला शुरू करवाऊं, कैमरा अगर देख रहा है, अफशां सज्जाद का ये मजमुआ कलाम भी खूबसूरत अशार हैं। मजीद अमजद के एक शेर से आगाज करते हैं। शाखे अबद से झड़ते जमानों का फूल हैं, शाखे अबद से झड़ते जमानों का फूल हैं, ये लोग जिनको देखकर गुमाने चमन पड़े। ये यहाँ तो चारों तरफ अब तलक अंधेरा है, किसी ने मुझसे कहा था कि रात बीत गई। ये लोग मुझसे तेरा बार बार पूछते हैं, मुझे बता तो सही इनको क्या बताना है। ये दुख नहीं कि खा के ठोकर मैं गिर पड़ा हूँ, मलाल ये है उठाने वाला कोई नहीं है। लासानियर के महजल ये का शेर। ये निशानी है दिल के लगने की, ये जो तुम आज जाके आए हो, वो जो हमको एक दूसरे से नहीं मोहब्बत समझ लो वही चीज है। ये दूध कूजाए आलूदा के लिए नहीं है, मैं हर किसी से तेरी गुफ्तगू नहीं करूंगा। अब जरा चाहिए तन्हाई में यकसुई मुझे, अब कोई चाहने वाला भी नहीं चाहिए है। ये अहले दर्द हैं, इनका चलन है सबसे अलग, मकान रखते हैं और लामकान में रहते हैं। नींद की धुंध में लिपटी हुई आंखों से वफा, मैंने देखा तो मुझे ख्वाब न आए मेरे। ये कब कहाँ कोई कैसा है, कौन क्यों क्या है, सवाल खत्म हो तेरे तो कुछ कहूँ क्या है। ये कैसी कुव्वत परवाज डर ने पैदा की, परिंदे उड़ते हुए अपने पर भी भूल गए। ये दरिया कौन से रुख बह रहे हैं, रवानी पानी पानी हो रही है। यार सब जमा हुए रात के सन्नाटे में, कोई रोकर तो कोई बाल बनाकर आया। ऐ शहजादी इश्क समझिया मजबूरी, हमको तेरे बाग में आना पड़ता है। ये और बात कि फिर सिलसिला ही चल निकला, खुदा गवाह मेरी पहली आरज़ू तू है। ये लोग टूटी हुई कश्तियों में सोते हैं, मेरे मकान से दरिया दिखाई देता है। मेरे मकान से दरिया दिखाई देता है। यही लम्हा वफा का जो हमारे बीच ठहरा है, इसे महफूज कर ले तो कई सदियों में फैलेगा। कई सदियों में फैलेगा। अलिफ। उसके लहजे में पुकारा है मुझे मौजों ने, तुम किनारे पे रहो मैं तो चला पानी में। तुम किनारे पे रहो मैं तो चला पानी में। नून।
نیند تو جاگتی رہتی ہے میرے بستر پر، میں کبھی خواب کی وادی میں اتر جاتا ہوں۔ ناصح کی بات بات کے 100 جواب ہیں، لیکن مجھے ہے بات بڑھانے میں احتیاط۔ لیکن مجھے ہے بات بڑھانے میں احتیاط۔ توئے طفلان شہر کو کوئی دیوانہ چاہیے، ایسے میں تم کو گھر سے نکل آنا چاہیے۔ ایسے میں تم کو گھر سے نکل آنا چاہیے۔ یہ نامراد محبت بھی قاتلوں کی طرح ضرور چھوڑ کے کوئی نشان جاتی ہے۔ ضرور چھوڑ کے کوئی نشان جاتی ہے۔ بس دونوں ٹیموں نے خوبصورت اشعار پڑھے، اچھی پرفارمنس دی ہے آپ نے۔ فیصلہ تو ججز کا ہے، لیکن ججز سے یہ کہنا ہے کہ فیصلہ سنانے سے پہلے اپنے آپ کو سنانا ضروری ہے۔ تشریف لائیں۔ یورپ میں 100 سالہ جنگ کا آغاز کب ہوا؟ برائٹو پینٹ۔ یہ انگلینڈ اور فرانس کے درمیان 116 برس کی جنگ ہوئی تھی، 1337 سے 1453 تک کی۔ جواب درست ہے جی۔ 1971 نوبل پرائز چلی، کس شاعر کا نام ذہن میں آتا ہے؟ پیبلو نرودا۔ پیبلو نرودا، جواب درست ہے جی۔ سوال یہ ہے، مکمل کر دیجئے۔ سودا کے مارے عشق میں خسرو سے کوہ کن، بازی گرچہ پا نہ سکا سر تو کھو سکا۔ بازی اگرچہ پا نہ سکا سر تو کھو سکا، جواب درست ہے جی۔ برائٹو پینٹس کے مہمان، سوال یہ ہے کہ وہ کون سے عالم تھے جنہیں جنگ آزادی میں انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دینے اور خود جنگ میں حصہ لینے کے جرم میں جلا وطن کر دیا گیا تھا، اور 1867 میں ان کی رہائی کا حکم ہوا جب ان کے بیٹے مولانا شمس الحق انہیں لینے کے لیے جزائر انڈمان پہنچے تو مولانا کا جنازہ اٹھایا جا رہا تھا۔ ان کا نام بتا دیجئے۔ مولانا محمود الحسن۔ یہ تھے جی مولانا فضل حق خیر آبادی۔ دنیا کا پہلا ریفرنڈم کس ملک میں اور کب ہوا؟ یہ 1830 میں جی سوئٹزرلینڈ میں ہوا تھا جی۔ جواب درست ہے جی۔ برائٹو پینٹس کے مہمان، آب حیات اردو کی ایک مشہور کتاب ہے، اس کے مصنف کا نام بتا دیں اور اس کا موضوع کیا ہے؟ مولانا محمد حسین آزاد۔ مولانا محمد حسین آزاد کی لکھی ہوئی کتاب آب حیات۔ موضوع؟ اچھا، آپ نے صرف کتاب اور مصنف یاد کیے ہوئے۔ یہ جی اس زمانے کے شعراء کے بارے میں مولانا نے اپنے مخصوص انداز میں ان کی باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ شعراء کا تذکرہ بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں جی۔ جواب درست مان لیتا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ برائٹو پینٹس کے مہمان، مست توکلی نے اپنی قبر کے بارے میں کیا وصیت کی تھی؟ کہ مجھے ایسی جگہ پہ دفن کیا جائے کہ کسی کو معلوم نہ ہو کہ میری قبر کہاں ہے بنائی گئی تھی۔ یہ تو آپ نے ابھی دل سے گھڑ لی بات، آپ کو باقاعدہ پتہ نہیں اس کا۔ سن لیجئے، مست توکلی نے وصیت کی تھی کہ میری موت کے بعد از مرگ میری لاش کو اونٹ پر رکھ دیا جائے، اونٹ خود جس جگہ بیٹھ جائے وہیں میری قبر بنا دی جائے۔ یہ تھا مست توکلی، بلوچستان کا قدیم شاعر، اس کی وصیت یہ تھی۔ غلطی ہو گئی۔ سوال یہ ہے برائٹو پینٹس کے مہمان کہ
کہ پاکستان کی پہلی فلم تھی تیری یاد. بتائیے بر صغیر کی پہلی اردو فلم کون سی تھی جس میں 70 گانے تھے؟ 60 جمع 10 70. اور یہ فلم شام کو شروع ہوتی تھی اور صبح جا کے ختم ہوتی تھی. سنگم. اندر سبا اس فلم کا نام تھا جی، جس میں 70 گانے تھے.